چینل ہسٹوریکل نالج کی جانب سے جاری ایک سیریز جس کا مقصد پاکستان کے مختلف شہروں کے نام پر مشتمل معلومات فراہم کرنا ہے، اس سیریز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور اس ویڈیو میں پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد کی نام کی تاریخ پر مبنی ہے. اسلام آباد کو جس جگہ پہ تعمیر کیا گیا اس کا پرانا نام سید پور تھا، اور اس کے نام کی وجہ تسمیہ کچھ یوں بیان ہے. 1663 عیسوی میں اسلام خان، جو مغل دور میں کشمیر کا گورنر تھا، اس نے پہلی بار اس کو اسلام آباد کا نام دیا تھا یا اسلام آباد بلایا تھا، اور بعد میں اس جگہ پر سکھوں کا قبضہ ہو گیا اور اس کے بعد انگریز آئے تو یہ علاقہ بالکل تبدیل ہو گیا تھا. تو اس کا نام پرانی یاد کو دیکھتے ہوئے اسلام آباد دیا گیا. 14 جون 1960 عیسوی میں اسلام آباد کی بنیاد رکھی جاتی ہے. 14 اگست 1967 عیسوی میں اسے دارالحکومت کا درجہ دیا گیا. آبادی کے لحاظ سے یہ پاکستان کا 9واں بڑا شہر ہے، اور 2017 کی مردم شماری کے مطابق اس کی آبادی 10,14,825 افراد پر مشتمل ہے. وجہ فرمائیں، یہ ویڈیو جو صرف شہر کے نام کی تاریخ پر مبنی تھی، اگر آپ شہر کی مکمل تاریخ دیکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل کی جانب سے جاری دوسری سیریز جس میں شہر کی مکمل تاریخ فراہم کی جاتی ہے، تو اس کے لیے آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آپ بخبر رہ سکیں.